الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. اب میں خطاب کے لیے دعوت دیتا ہوں فاضل نوجوان مقدر ذیشان حضرت مولانا حافظ زبیر انجم صاحب رانا زبیر انجم صاحب آپ مامو کانجن بڑی دور تو آئے ساڈی کانفرنس سنن واسطے بڑی سعادت ہے اسی انہاں نوں ویلکم کرنے خوش آمدید حافظ زبیر انجم انشاءاللہ مختصر خطاب فرمائیں گے اس کے بعد منظور پٹا صاحب انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام والا ماحول بنائیں، ذرا قریب ہو جائیں. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی رسولہ النبی الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا. قابل صد احترام واجب الاحترام دوستوں، بزرگوں اور عزیز ساتھیوں، اللہ رب العالمین کا یہ ہم پر بہت بڑا احسان ہے کہ اس نے ہمیں صحابہ کرام کی غلامی نصیب فرمائی ہے. میں ایک سوال کا آپ کو جواب دے کر کے اپنی بات کو ختم کروں گا. ایک بہت بڑی جماعت جو صحابہ کرام کو گلی کوچوں چرستوں کے اندر گالیاں دیتی ہوئی نظر آتی ہے،
सहाबाई किराम को बुरा भला कहती हुई नजर आती है। आखिर वजह क्या है? वो दीन के और मामलात पर बात नहीं करता, लेकिन जब सहाबाई किराम की बारी आती है वो कहता है सिर्फ 4 बाकी रहे, बाकी सारे के सारे नाउज़ुबिल्लाह मुर्तद हो गए। आखिर वजह क्या है? आइए मैं आपको बतलाता हूँ। ये जो दीन की अमारत है इसके अंदर सतून मेरे नबी के सहाबा है। अगर इनको निकाल दिया जाएगा नमाज बाकी नहीं बचेगी, अगर इनको निकाल दिया जाएगा रोज़ा बाकी नहीं बचेगा, अगर इनको निकाल दिया जाएगा रब की तौहीद बाकी नहीं बचेगी। आप कहेंगे दलील क्या है? आइए मैं आपको दलील देने लगा हूँ। बदर का मैदान है, प्यारे पैगम्बर अलैहिस्सलाम ने ऐलान फरमा दिया मेरा खैमा रेत के उस टीले पर लगा दिया जाए। आप अलैहिस्सलाम का खैमा रेत के उस टीले पर लगा दिया गया। आप अलैहिस्सलाम ने ऐलान फरमा दिया इस खैमे के अंदर सिवाय अबू बकर के और कोई दाखिल नहीं हो सकता। इस खैमे के अंदर सिवाय सिद्दीक़ अकबर के और कोई दाखिल नहीं हो सकता। आप उस खैमे के अंदर तशरीफ़ फरमा है और रब से दुआ कर रहे हैं, दुआ मांग रहे हैं और एक ही जुमला आप बार बार अदा कर रहे हैं, अल्लाहुम्मा इन तुहलिक हादिहिल असाबा ला तौबत फिल अर्ज़। ऐ अल्लाह ये 313 मेरे यार, ये 313 मेरे जानिसार, ये 313 मेरे वफादार, मैं इनको इकट्ठा करके तेरे सामने लेकर के आ गया हूँ। ऐ अल्लाह मैदान सज चुका है, सामने 1000 का लश्कर है, उनके पास तीर भी है, तलवार भी है, नेज़ा भी है, ढाल भी है, कुव्वत भी है, जवाद भी है। इनके पास तीर है तो तलवार नहीं, नेज़ा है तो ढाल नहीं। ऐ अल्लाह ये मेरी मताए हयात है, ये मेरी ज़िंदगी की कमाई है और ये वही मताए हयात है जिसके लिए हफीज़ जलंधरी ने कहा था ये पहला जैश था दुनिया में ख्वाजे इलाही का, जिसे ऐलान करना था खुदा की बादशाही का। ये लश्कर सारी दुनिया में अनोखा था, निराला था कि इस लश्कर का अफसर एक काली कमली वाला था। और हजरात आखिरी बात, प्यारे पैगम्बर अलैहिस्सलाम के सहाबा आला है और रब का कुरान बयान करता है, एक आयत में नहीं, 2 आयत में नहीं, 3 आयत में नहीं, बल्कि जगह जगह पर प्यारे पैगम्बर अलैहिस्सलाम के सहाबा की शान को बयान करता है। कहीं उलाइका हुमुल मुमिनून, कहीं उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, कहीं रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन, कहीं वल्लज़ीन माअहू अशिद्दाउ अलल कुफ़ार, कहीं रुहमाउ बैनहुम तराहुम रुक्कान सुज्जदा। रब्बे काबा की कसम है यारो, ये सौदा महंगा नहीं है, सस्ता है। मुझे अपनी जान सहाबा की इज्जत से ज़्यादा अजीज नहीं है। मैं अपनी जान भी सहाबा की इज्जत से कुर्बान कर डालूंगा, मैं अपना खानदान भी सहाबा की इज्जत से कुर्बान कर डालूंगा। इसलिए मैं कहना चाहता हूँ, ओ दुश्मने सहाबा बोल जरा, ओ दुश्मने सहाबा बोल जरा, तुझे क्यों इनकार सहाबा का? हर हाल में तुझसे पूछेगा दावेदार सहाबा का। मेरी जान सहाबा के हक में, ईमान सहाबा के हक में, इस्लाम सहाबा के हक में, कुरान सहाबा के हक में, दुनिया के सारे गैरतमंद इंसान सहाबा के हक में, कुफ्फार की दुखती रग रग पे चलती तलवार सहाबा है, सादक और अमीन सहाबा है, अहसन में हसीन सहाबा है। वो देख लो आज भी रोज़े में रोज़े के मकी सहाबा है, हमारे दिलों की धड़कन का हर वक्त करार सहाबा है। इंशाअल्लाह वो वक्त दूर नहीं जब गली गली से ये आवाज़ आएगी सहाबा सहाबा सहाबा। आप भी मेरी आवाज़ के साथ आवाज़ बुलंद करें, सहाबा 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 सहाबा। इंशाअल्लाह वो वक्त दूर नहीं जब बच्चा बच्चा ये कहेगा सहाबा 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 सहाबा। मेरे रहबर सहाबा, मेरे पीर सहाबा,
میری آواز صحابہ، میرے مرشد صحابہ صحابہ صحابہ۔ اسلام وہ پودا نہیں جس نے پانی سے غذا پائی، دیا خون جگر صحابہ نے تو گلشن میں بہار آئی۔ اس ملت کو ذرا بیدار تو ہو لینے دو، ہر بچہ بچہ پکارے گا ہمارے ہے صحابہ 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 صحابہ۔ میری آواز کے ساتھ آواز بلند کریں، صحابہ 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 صحابہ۔ فرشتے یہاں موجود ہیں، اللہ پوچھے گا کیا سن کر آئے ہو؟ فرشتے کہیں گے صحابہ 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 صحابہ۔ لے شوق سے نام صحابہ کا، کر چرچا عام صحابہ کا، لے شوق سے نام صحابہ کا، کر چرچا عام صحابہ کا۔ گر طلب ہے تجھ کو جنت جانے کی تو پلہ تھام صحابہ کا۔ یار زندہ صحبت باقی، زندگی رہی تو ملاقات باقی۔ والسلام۔ الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ، اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین۔ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نو سارے جہانہ واسطے اللہ تعالیٰ نے رحمت بنا کے بھیجا ہے۔ سورۃ الانبیاء دی آیت نمبر 107 ہے، اور اس دی تفسیر دے اندر، تفسیر طبری دے اندر حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما دا ایک قول موجود ہے۔ نبی کریم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ مومنہ واسطے بھی اور کافراں واسطے بھی رحمت بن کے آئے نے۔ مومنہ نو اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے ذریعے ہدایت عطا فرمائی، اور اے مومن اللہ تعالیٰ دی جنت دے وارث بن گئے۔ اور کافراں واسطے اس طرح نبی علیہ الصلوۃ والسلام رحمت کہ جس طرح پہلے رسولاں نو انہاں دی قوم نے جھٹلایا، انہاں دی تکذیب کیتی، گستاخی کیتی، نافرمانیاں کیتیاں، تو اللہ تعالیٰ نے جو عذاب و آفات پہلیاں قوماں تے نازل فرمائے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی رحمت دی وجہ دے نال اللہ تعالیٰ نے او عذاب و آفات نازل نہیں فرمائے۔ اور صحیح مسلم دے اندر وہ موجود ہے، جگاں دے پیر رب دے حبیب جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نو اے بات کہی گئی کہ اے جڑے مشرکین نے انہاں واسطے تسی بد دعا کرو، انہاں نے بڑا تنگ کیتا ہے، بڑا پریشان کیتا ہے۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا انی لم ابعث لعانا وانما بعثت رحمہ۔ پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا مینوں لعنت کرنے والا نہیں بلکہ رحمت بنا کے بھیجا گیا۔ حضرات السلسلہ الصحیحہ دے اندر حدیث موجود ہے، حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کر دے نے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے میرے اللہ، اگر میں غصے دے اندر آ کے کسے نو بد دعا دے دواں یا کسے تے لعنت بھیج دواں، میں بھی انسان ہاں، جس طرح دوسرے انساناں نو غصہ آ جاندا ہے، مینوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نو بھی غصہ آ جاندا ہے۔ اے اللہ مینوں تو رحمت بنا کے بھیجا، میں دنیا دے اندر کسے نو بد دعا دواں یا لعنت کراں، میری اس بد دعا اور لعنت نو اس بندے دے حق دے اندر قیامت والے دن رحمت بنا دینا۔ حضرات اتنا شان ہے پاک پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا، اللہ تعالیٰ نے آپ نو دشمناں واسطے بھی، آپ نو اللہ تعالیٰ نے کافراں واسطے بھی رحمت بنا کے بھیجا۔ صحیح البخاری دے اندر موجود ہے، علماء دے کولوں تسی سنتے رہندے ہو، ایک پہاڑاں تے مقرر فرشتہ پاک پیغمبر علیہ السلام دے کول آیا اور آ کے کہن لگا اے جڑی طیف دی وادی ہے انہاں نے بڑا نبی علیہ السلام نو پریشان کیتا، تنگ کیتا۔ فرشتہ کہن لگا اگر تسی حکم دو اے وادی
ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਮੱਕੇ ਦੇ 2 बड़े बड़े पहाड़ मैं उठा के सिट दवा, लेकिन नबी अलैहिस्सलाम देखिए आपने फरमाया नहीं ऐसा नहीं करना, मैनू उम्मीद है अल्लाह ताला इन्हां दी नस्लां दे विचों ऐसे लोग पैदा कर देणगे ਜਿਹੜੇ एक अल्लाह दी इबादत करनगे और अल्लाह दे नाल शिरक नहीं करनगे। हज़रात नबी अलैहिस्सलाम यहूदियों वास्ते रहमत। सही अल बुखारी एक बच्चा नबी अलैहिस्सलाम दी खिदमत करदा, बीमार हो गया, आप उस दे घर गए और जाके कहन लगे असलिम ओ हुण ते मुसलमान हो जा, मेरा कलमा पढ़ ला। कोल ओदा बाप बैठा, नाले आप अपने बाप वाल देखदा, नाले पाक पैगंबर दे चेहरे वाल देखदा, उसे टाइम कलमा पढ़ लैंदा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। कलमा पढ़ के मुसलमान हो जांदा है ते पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमांदे ने अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अनक़ज़हु बि मिनन नार। उस अल्लाह दा शुक्र है जिसने मेरी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी कोशिश दी वजह दे नाल, मेरी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी ट्राई करन दी वजह दे नाल इस यहूदी बच्चे नु जहन्नम दी अग तो बचा लिया। हज़रात नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम बेटियां वास्ते रहमत। पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमांदे ने जिस बंदे ने 2 या 3 बेटियां उन्हां दी तरबियत कीती, परवरिश कीती, उन्हां दी शादी कर दी, फिर जुदाइयां हो जांदियां ने, बाप दुनिया तो चला गया या भैणां दा भाई दुनिया तो चला जांदा। पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमांदे ने ये बेटियां दी परवरिश करने वाला ये क़यामत वाले दिन और जन्नत दे अंदर मेरे नाल इवें होवेगा जिवें जन्नत दे अंदर आ हाथ दियां मेरियां 2 उंगलियां ने। हज़रात नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम आप तो आने तो पहला जहालत दे ज़माने दे अंदर इन्हां बच्चियां नूं जिंदा दफन कर दिता जांदा। पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे आने दे नाल आप दे रहमतुल लिल आलमीन दे नाल इस बच्ची नूं मकाम मिलिया, ये बेटी बनी, मां बनी, दादी नानी फूफी मासी ताई बन गई। हज़रात बेटियां वास्ते रहमत दा पैगाम लेके आए। हज़रात नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम यतीमा वास्ते रहमत। पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया आना व काफिलुल यतीम फिल जन्नत हाकज़ा, जड़ा यतीम दी कफालत करेगा, यतीम दी परवरिश करेगा, वो भी मेरे नाल जन्नत दे अंदर इवें होवेगा जिवें हाथ दियां 2 उंगलियां ने। हज़रात बेवा औरतां वास्ते भी पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम रहमत। सही मुस्लिम दे अंदर हदीस मौजूद है, जग्गां दे पीर रब दे हबीब जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जेड़ा बेवा औरतां वास्ते और मस्कीनां वास्ते कोई तगोदो करदा है, कोशिश करदा है, उन्हां दे फंड वास्ते, उन्हां दे खाण पीण और लिबास वास्ते कोई इंतजाम करदा है, आप फरमांदे ने कल मुजाहिद फी सबीलिल्लाह, जिवें एक मुजाहिद बंदा अल्लाह दे रस्ते दे अंदर जिहाद करदा है, ये बंदा मस्कीन और बेवा औरतां दे नाल तावन करने वाला है, इवें दर्जा हासिल कर लैंदा है जिवें मुजाहिद अल्लाह दे रस्ते दे अंदर जिहाद करके दर्जा हासिल करदा है। और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कल कायम ला यफ्तुर, जेड़ा बंदा तहज्जुद दी नमाज पढ़दा है फिर कदी नागा नहीं करदा, कदी सुस्ती नहीं करदा, अल्लाह पाक बेवा औरतां वास्ते और मस्कीनां वास्ते मेहनत करने नूं उंज दा सवाब अता कर देंदे ने। और तीसरी बात कसाइम ला युफ्तर, जड़ा बंदा हमेशा रोज़ा रखदा है, रमज़ान दे रोज़े फर्ज़े, फिर सोमवार जुमेरात दा रोज़ा रखदा है, 13 14 15 चंद दी तारीख नूं रोज़ा रखदा है, सुस्ती और नागा नहीं करदा, जिवें ओ रोज़ा रख के बंदा सवाब हासिल करदा। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया बेवा और मस्कीना वास्ते कोशिश और मेहनत करने वाला अल्लाह ताला उन्हां नूं रोज़ेदार दे और क़याम करने वाले दे और जिहाद करने वाले दे बराबर सवाब अता कर देंदे ने। हज़रात अब परिंदियां वास्ते, चींटियां वास्ते, दरख्तां वास्ते पाक पैगंबर रहमत बन के आए। सहीह बुखारी दे अंदर वह मौजूद है, पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया फी कुल्ली कबदिन रतबतिन अजरुन, हर जिंदा जानदार ओदे नाल तुसी हमदर्दी करोगे अल्लाह ताला सवाब अता फरमा देन।
ਆ ਕੀੜੀ ਮਕੌੜੀ ਕੋਈ ਪਰਿੰਦਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਹਮਦਰਦੀ ਕਰੋਗੇ ਤਾਂ ਅੱਲਾ ਸਵਾਬ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਦੇਣਗੇ। ਸਹੀਹੁਲ ਬੁਖਾਰੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹਦੀਸ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਇੱਕ ਬਦਕਾਰ ਔਰਤ ਹੈ, ਬਦਕਾਰ ਔਰਤ ਫਾਹਿਸ਼ਾ ਔਰਤ ਹੈ, ਤੇ ਇੱਕ ਕੁੱਤਾ ਪਾਣੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਦੇ ਨਾਲ ਉਸ ਨੂੰ ਬੜੀ ਪਿਆਸ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਤੇ ਤੜਪ ਰਿਹਾ। ਇਸ ਫਾਹਿਸ਼ਾ ਬਦਕਾਰ ਔਰਤ ਨੇ ਉਸ ਕੁੱਤੇ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪਿਲਾ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ अलैहिस्सलाम फरमाते ने फ़ग़ुफ़िर लहा, इस अमल दी वजह दे नाल अल्लाह ताला ने उस बदकार औरत दी मग़फ़िरत फरमा दी। देखो नबी अलैहिस्सलाम दी रहमत, बदकारा औरत कुत्ते नू पानी पिलाए ते अल्लाह ताला माफ़ कर दे। हुण इस दे मुखालफ देखो सहीहुल बुखारी, एक औरत उसने बिल्ली नू बंद दिता है, ना उसनू खाण वास्ते ना पीण वास्ते कुछ दिता है, ना खाण वास्ते ना पीण वास्ते आप दिता है, ना उसनू खुला छड्या। चलो तुर फिर के कोई कीड़ा मकोड़ा कोई चूहा वगैरह खा के पेट भर लैंदे ते जग्गां दे पेर रब दे हबीब जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आका फरमांदे ने बिल्ली मर गई और इस अमल दी वजह दे नाल उस औरत नू जहन्नम अंदर दाखिल कर दिता। हज़रात नबी अलैहिस्सलाम जानवरों वास्ते परिंदियां वास्ते रहमत बन के आए। अज साडे मुसलमान भाई कुकड़ां दी लड़ाई शुरू करा लई। हज़रात देखो जे अगर अल्लाह ताला ने पूछ लिया असी की जवाब देवांगे? क्या नबी अलैहिस्सलाम ने इस वास्ते भेजा गया? असी कुत्तियां दी जानवरां दी लड़ाइयां शुरू कर लिया, कुकड़ां दियां लड़ाइयां शुरू कर लिया ते पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमा रहे ने कुत्ते नू हमदर्दी करन दी वजह दे नाल पानी पिलाउण दी वजह दे नाल बदकारा औरत जन्नत दे अंदर जाए और जड़ी बिल्ली भुखी मर जाए औरत दी वजह दे नाल और जहन्नम अंदर चली जाए। हज़रात गौर कीजिए, तुसी जिम्मेदार मस्जिद दे अंदर तशरीफ फरमाओ, कोई इंसान थोड़ी फसल दे अंदरों मक्की दे विचों कोई छल्ली तोड़ के लै जाए, कोई परिंदा उस छल्ली दा कोई दाना खा जाए ते पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमांदे ने कोई बंदा फसल काश्त करदा है ओदे विचों इंसान खा जान फिर भी सवाब मिलेगा, अगर कोई जानवर परिंदा खा जाए अल्लाह ताला फिर भी सवाब अता फरमा देंगे। हज़रात पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम बीमारां वास्ते रहमत बन के आए। अल्लाह पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम ने फरमाया जदों बंदा बीमार हो जाता है तो बंदा तीमारदारी वास्ते ओदे घर दी तरफ जाता है। चलो मैं हाल चाल पूछा तो अल्लाह ताला 70,000 फरिश्ते मुकर्रर कर देंदे ने। किन्ने फरिश्ते? 70,000 फरिश्ते उस इंसान वास्ते मुकर्रर कर देंदे ने, दुआ कर देने जड़ा किसी बीमार दी तीमारदारी वास्ते जांदा है, सुबह नूं जांदा ते शाम तक, अगर शाम नूं जांदा ते सुबह तक 70,000 फरिश्ते उस इंसान वास्ते दुआवां कर देने। हज़रात मैं और तुसां बीमारां दे कोल जाया ही करदे हां, आओ सुन्नत दे मुताबिक जाओ, सुन्नत दे मुताबिक बीमार दे कोल बैठो। पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमांदे ने मरीज दे कोल बैठ के इस दुआ नूं 7 मरतबा पढ़ लिया जाए, अगर उस दी मौत दा टाइम नहीं आया होएगा अल्लाह उसनूं आफियत अता फरमा देंगे। इस दुआ नूं याद कीजिए, अस्अलुल्लाहल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यशफियका। 7 मरतबा बीमार बंदा होए, बीमार औरत होए, ओदे कोल दुआ पढ़ ले जाए। एदा तर्जमा सुन लो, अस्अलुल्लाहल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम। मैं अर्शे अज़ीम दे रब अल्लाह दे कोलों सवाल करना कि तेनों शफा दे दे। हज़रात ये अमल हुण असीं नहीं करना, किन्ने करना? अज लोग उन्होंने झंडियां और उन्होंने जुलूस, उन्होंने अगरबत्तियां और लाइटां लानियां शुरू कर दित्तियां। हज़रात नबी अलैहिस्सलाम दी आमद दा ये मकसद नहीं। नबी अलैहिस्सलाम आप इस वास्ते दुनिया के अंदर तशरीफ लैके नहीं आए। और तुसी हैरान होवोगे, आ 12 रबी अव्वल तो पहला अखबार के अंदर खबर आई, इस्लामाबाद के अंदर ऐलान किया गया कि जड़ा सब तो अच्छी सजावट करेगा ना, सब तो अच्छी मस्जिद दी या घर दी, उन्होंने उमरे दा टिकट दिता जाएगा। मज़े सामीन ये जहालत नहीं तो और की है, लोगों किस खाते दे अंदर किस पासे ले जाया जा रहा है। और तुसी दुआ करया करो और अल्लाह दा शुक्र अदा करया करो कि तुसी
اس مسجد کے اندر تشریف فرماؤ جتوں تسی رب دا قرآن سنو گے اور محمد مصطفیٰ دا فرمان سنو گے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ حضرات اتنا با کمال اور سونا اللہ تعالیٰ نے سانو پیغمبر عطا فرمایا، سارے جہانہ واسطے اللہ تعالیٰ نے رحمت بنا کے بھیجا۔ سب نام پیارے لگ دینے ہے وکھرا نام محمد دا، کہہ لو صلی اللہ، پڑھ لو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ سب نام پیارے لگ دینے ہے وکھرا نام محمد دا، اللہ دے بعد زمانے وچ ہے چرچا عام محمد دا صلی اللہ۔ سب نام پیارے لگ دینے ہے وکھرا نام محمد دا، اللہ دے بعد زمانے وچ ہے چرچا عام محمد دا۔ انہوں مال و زر دی لوڑ نہیں، کسے نعمت دی کوئی تھوڑ نہیں، زر مال تے شائیاں بول ویندا جو بندا غلام محمد دا صلی اللہ علیہ وسلم۔ صدیق نے محبوب نے جد اعلان کیتا، صدیق نے سب قربان کیتا، محبوب نے جد اعلان کیتا، صدیق نے سب قربان کیتا۔ وار کے تن دیاں لیراں بھی، وار کے تن دیاں لیراں بھی، کیتا خوب اکرام محمد دا۔ سب نام پیارے لگ دینے ہے وکھرا نام محمد دا، مارا تے مارا کھا کے بھی، مارا تے مارا کھا کے بھی، بلال چپ نہیں رہندا سی، مارا تے مارا کھا کے بھی، بلال چپ نہیں رہندا سی۔ تن جلس گیا لاوے پھر بھی، تن جلس گیا لاوے پھر بھی، نعرہ سریام محمد دا۔ سب نام پیارے لگ دینے ہے وکھرا نام محمد دا، اللہ دے بعد زمانے وچ ہے چرچا عام محمد دا۔ سنگ دل وی کول جے آ جاندے، مکھ تک لیندے دل دے باندے، دشمن بھی راتی چھپ چھپ کے آ سنن قرآن محمد دا۔ اہلا و سہلا مرحبا۔ ماشاءاللہ استاد محترم مولانا مجیب الرحمان شامی صاحب پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دی شان بیان کر رہے سن۔
उस्ताद मोहतरम मौलाना मुजीबर रहमान शामी साहब पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम दी शान बयान कर रहे सन। पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम दी शान दे अंदर हर जुबान वाले ने अपनी जुबान दे अंदर पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम दी शान बयान कीती है। अरबी दा शायर पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम दी शान बयान करते हुए बोला, वहसन मिन कलम तरकत आईनी व अजमल मिन कलम तलिदिन निसाउ खुलिकत मुबर्रअम मिन कुल्ली ऐबिन कअन्नक कद खुलिकत कमा तशाउ। हजरत श्रेकी वाला बोला, रिवायत करेंदा जाबर सुहारा, मैं एक रात डिठा मुहम्मद प्यारा, चन्नो सी चौदवी कोई कोई सितारा, मैं दो हानू वेखा दोबारा सिवारा, खुदा दी कसम चंद मदहमडी सी आया, मोहम्मद दा चेहरा सोहना नजर सी आया। और बोला, पंजाबी वाला बोला, खुदा दे कामल ख्याल वर्गा किसे दा कामल ख्याल कोई नहीं, खुदा दे कामल ख्याल वर्गा किसे दा कामल ख्याल कोई नहीं। मैं जाके पूछया अम्मा हलीमा नू, मैं जाके पूछया अम्मा हलीमा नू, कोई सोहना नबी तो डेर होवे, जवाब मिलिया असीम कमला, जवाब मिलिया असीम कमला, किसे माई चाया लाल कोई नहीं। और बोला, उर्दू वाला बोला और कमाल कर दिया, सर से लेकर पांव तक तनवीर ही तनवीर है, गुफ्तगू मेरे आका की कुरान की तफसीर है। सोचते तो होंगे वो मेरे आका को देखकर वो कैसा मुसव्वर होगा, वो कैसा मुसव्वर होगा जिसने बनाई ये तस्वीर है। और बोला, पंजाबी वाला बोला और बोला, वो भी बोला कि किसने जर्रों को उठाया और सहरा कर दिया, किसने जर्रों को उठाया और सहरा कर दिया, किसने कतरों को मिलाया दरिया कर दिया। और बोला, अरबी का शायर है, पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम की शान के अंदर 40,000 अशार लिखता है। अल्लामा इब्न हजर अस्कलानी फरमाते हैं कि मेरे नबी की शान में 40,000 अशार का लिख जाना ये मेरे नबी का मौजज़ा है। कायनात में कोई ऐसी हस्ती नहीं आई कि जिसकी शान में 40,000 अशार लिखे गए हो, ये मेरे नबी का मौजज़ा है। पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम की शान के अंदर 40,000 अशार लिखता है। जब वो आखिरी शेर लिखता है उसका तर्जमा कुछ यूं किया गया, जब उसके हाथ कांपने लग गए, जब वो बूढ़ा हो गया, जब वो कमजोर हो गया, वो आखिरी शेर लिखता है और कमाल कर देता है कि थकी है फिक्र रसा, थकी है फिक्र रसा, मदहा बाकी है, थकी है फिक्र रसा, मदहा बाकी है। तमाम उम्र लिखा, सारी उम्र लिखा, मदहा बाकी है। कलम हुआ आबलाबा, मदहा बाकी है। वरक हुए तमाम, मदहा बाकी है। अहलन व सहलन मरहबा। चौधरी अब्दुल मालिक साहब आप 281, शायर इस्लाम मौलाना मंजूर भुट्टा साहब को हम 361 में वेलकम कहते हैं, खुश आमदीद कहते हैं। अब मैं नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मदह के लिए दावत देता हूँ। शायर इस्लाम हज़रत मौलाना मंजूर अहमद भुट्टा साहब आप जड़ांवाला को माइक पे तशरीफ़ लाएँ। हज़रत मौलाना मंजूर अहमद भुट्टा साहब। माशाल्लाह, पहले जिन्हों के बेटे उस्मान मंजूर आ जाओ। बहुत मुख्तसर प्रोग्राम रखा है, इंशाअल्लाह 10 बजे तक असी फारग होना प्रोग्राम। अकबर असद साहब का 8 बजे का टाइम, वकार फरूकी साहब भी पहुँच गए। इंशाअल्लाह मुख्तसर प्रोग्राम होगा। पानी लियाओ, उस्मान करो पानी खा लो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आओ लोगों सुनो जेड़ा आमिना दा लाल, दुनिया ते होया होंदा चर्चा कमाल। आओ लोगों सुनो जेड़ा आमिना दा लाल, दुनिया
تے ہویا اوندا چرچا کمال شان کی میں دساں سونا کیڈا سونا اے او جیا دنیا تے نہ کوئی آنا ہے شان کی میں دساں سونا کیڈا سونا اے او جیا دنیا تے نہ کوئی آنا ہے سونا اوندا قد کاٹ سونی چال دا دنیا تے ہویا اوندا چرچا کمال نام آیا آقا دا تے جانواریاں نبی دے صحابہ لائیاں انج یاریاں امت دا انج کسے کیتا نا خیال دنیا تے ہویا اوندا چرچا کمال آؤ لوگو سنو جیڑا آمینہ دا لال دنیا تے ہویا اوندا چرچا کمال معجزہ کمال سونے چانے توڑیا ٹوٹے ہویا چانے پھر آپ جوڑیا انگلاں چوں پانی جاری ہویا بے مثال دنیا تے ہویا اوندا چرچا کمال آؤ لوگو سنو جیڑا آمینہ دا لال دنیا تے ہویا اوندا چرچا کمال والسلام ماشاءاللہ بڑے ہی پیارے انداز میں نعت پڑھ رہے تھے اللہ پاک ان کے علم میں عمر میں اضافہ فرمائے اب میں دعوت دیتا ہوں شاعر اسلام ملک کی پہچان مسلک کی پہچان حضرت مولانا منظور احمد بھٹا صاحب بڑے ہی پیارے انداز میں خطاب فرما رہے تھے اللہ پاک ان کے علم میں عمل میں عمر میں اللہ پاک برکت عطا فرمائے اب تھوڑی ہی دیر کے بعد انشاءاللہ الرحمن آخری کتاب حافظ حدیث حضرت علامہ قاری اکبر اسد صاحب انشاءاللہ مفصل اور جاندار کتاب فرمائیں گے سارے ساتھی دل جمی نہ بیٹھو انشاءاللہ جاندار کتاب ہوئے گا اور اس تو بعد انشاءاللہ تھوڑی مہمان نوازی ہوئے گی سارے ساتھی تشریف رکھو اتنی دیر کے لیے رانا سما چلا گا رانا محمد عثمان صاحب سٹیج پہ تشریف لے آن رانا محمد عثمان عثمان نو بلائیں کوئی نعت بچہ پڑھنا چاہتا ہے بچہ نعت ماشاءاللہ حاجی اللہ دیتا مرحوم انہاں دے صاحبزادے زید ہاں زید نعت پڑھے گا جی اللہ انہاں دے ابا جی نو جنت اندر اعلیٰ مقام عطا فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اکو اللہ سارے آندا مشکل کشا قرآن کو لو پوچھ بندے اکو اللہ سارے آندا حاجت روا قرآن کو لو پوچھ بندے روزی سب نو کردا عطا
خود پالدا چڑیاں چکوڑا نو بھی اللہ خود پالدا کوئی بھی شریک نہیں اس دے کمال دا روزی پتھر دن جے پوچھا قرآن کولوں پوچھ بندیا اکو اللہ سارے آندا اکو اللہ سارے آندا حاجت روا قرآن کولوں پوچھ بندیا جناب یوسف نو پائیاں نے کھوہ وچ سٹیا حضرت یعقوب دا چین سارا لٹیا او کھوہوں کڈ کے تے گڑے بادشاہ قرآن کولوں پوچھ بندیا اکو اللہ سارے آندا حاجت روا قرآن کولوں پوچھ بندیا مٹی نو گن کے رب نے کائنات نو بنایا ہے تھما بغیر آسمان نو ٹکایا ہے پانی اتے دتا ہے زمین نو بچھا مومنہ توحید والے مسئلے پکا قرآن کولوں پوچھ بندیا اکو اللہ سارے آندا حاجت روا قرآن کولوں پوچھ بندیا رب دی دھرتی تے ایک ایسا حسین آیا جگ جدا نوکر ہے او ماہ جبین آیا او ماہ جبین آیا زبان دا مٹھڑائے تے شکل دا بولائے او دیاں صفتاں تو او کس چیز دا لائے انہیں سانو رب دسیا سانو پھر یقین آیا جگ جدا نوکر ہے او ماہ جبین آیا سراج منیر آیا او بج کدو سکدا اے سارے سونے چوں او مینوں وقت جیا لگدا اے او آپ بھی سونا اے لے سونا دین آیا جگ جدا نوکر ہے او ماہ جبین آیا عرب دی دھرتی تے ایک ایسا حسین آیا جگ جدا نوکر ہے او ماہ جبین آیا او ماہ جبین آیا ماشاءاللہ یتیم بیٹا بڑا ہی صبر والا دعا کرو اللہ انہاں نو عالم بنا دے ابا جی دی بڑی خواہش سی انہاں دی ہم فاضل نوجوان فضیلت الشیخ جناب وقاص فروق لیسی صاحب وقاص لیسی صاحب سٹیج پہ تشریف لے آئے ویلکم خوش آمدید جی آیا نو ہم دل کی عطا کر رہے ہیں اسے خوش آمدید کہتے ہیں تھوڑی دیر کے بعد ڈاکٹر عطا اللہ حمید امیدوار حلقہ NA 111 صرف 3 منٹ میں پہنچنے والے ہیں قاری اکبر صاحب کی تھوڑی سی آدھی روٹی رہ گئی ہے وہ بھی آنے والے ہیں تو گھبرانا نہیں آپ نے جملہ جے پکا لینا گھبرانا نہیں تو پھر انعامات تقسیم کریں گے ڈاکٹر عطا اللہ صاحب اپنے دست مبارک سے مہمانان گرامی بھی ماشاءاللہ آج تک 90 بچے قرآن پڑھ چکے ہیں اور آج 10 بچوں نے قرآن پڑھا ان کے والدین کو مبارکباد اور سابقہ ہمارے اسٹوڈنٹوں نے بڑا تعاون کیا محفل میں تقریباً 10-20 ہزار روپیہ سابقہ اسٹوڈنٹ کا ہے یہ استادوں کے ساتھ محبت ہے اللہ ان کے علم میں عمل میں برکت عطا فرمائے
اب میں رانا سمان صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ 5 منٹ کے لیے تشریف لائیں، اپنے تاثرات بیان کریں۔ بڑے خوش نصیب لوگ ہیں وہ کہ جن کے بچوں نے قرآن مجید کی تعلیم کو حاصل کیا ہے۔ یقیناً کائنات میں یہ ایسا خزانہ ہے کہ جس کا مقابلہ کوئی اور نہیں کر سکتا، بلکہ یوں کہہ دوں کہ یہ ایسا خزانہ ہے کائنات میں کہ جس کا مقابلہ ہے ہی کوئی نہیں۔ انقلابی کتاب ہے قرآن مجید، اور ایسی انقلابی کتاب ہے کہ ساری برکتیں اور ساری رحمتیں اور اللہ کی ساری عنایتیں اسی قرآن کی وجہ سے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے مومنوں کی ہدایت کے لیے اس قرآن کو نازل کیا۔ مومنوں کے لیے ہدایت بھی اسی قرآن میں ہے۔ اسی طرح اگر آپ دیکھیں پورا کا پورا دین وہ آپ کو ملے گا اللہ کے قرآن سے ملے گا۔ قرآن وہ ایسی عظیم کتاب ہے کہ رمضان المبارک کا جو مہینہ ملا ہے اور اس کو جو عظمتیں اور اس کو جو عنایتیں ملی ہیں، رمضان المبارک کے مہینے میں جتنی بھی سعادتیں انسانوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے رکھی ہیں وہ ساری کی ساری سعادتیں قرآن کی وجہ سے ہیں۔ رمضان کے مہینے کی عظمتیں وہ قرآن کی وجہ سے ہیں۔ اس سے بھی آگے آئیے، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، ان کی سیرت، ان کی عظمت، ان کی شان، ان کا مرتبہ، اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے بارے میں آپ سن چکے ہیں۔ ان کی ساری عظمت وہ بھی ہے قرآن کی وجہ سے۔ اس سے بھی آگے بڑھیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت، آپ کو اللہ نے سارے جہان کا نبی بنایا، آپ کو اللہ نے سارے نبیوں کا امام بنایا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے سارے جہان کے لیے ہدایت بنایا، آپ ہدایت کا نور بھی ہیں۔ یہ ساری کی ساری عظمتیں قرآن کی وجہ سے ہیں۔ یاد رکھیے، قرآن خود بیان کرتا ہے، اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا میرے پیغمبر اپنی زبان سے یہ بیان کر دیجئے، قل انما انا بشر مثلکم، لوگو میں اللہ کا نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے جیسا بشر ہوں، تمہاری ہی مثل ہوں۔ میری عظمتیں تم سے زیادہ ہیں۔ بشر ہونے کے اعتبار سے آپ بھی بشر ہو، نبی بھی بشر ہیں، آپ بھی کھاتے ہو، نبی بھی کھاتا ہے، آپ بھی نوری نہیں، نبی بھی نوری نہیں۔ یاد رکھو کائنات کے لوگوں، اللہ نے نبی کے ذریعے اعلان کیا، اے پیغمبر اپنی زبان سے خود بیان کر، اگر تم کھاتے ہو میں بھی کھاتا ہوں، تم نہاتے ہو میں بھی نہاتا ہوں، تم لباس پہنتے ہو میں بھی لباس پہنتا ہوں، تمہارا بھی ایک نظام ہے، بیوی ہیں بچے ہیں، میرے بھی بیوی ہیں میرے بھی بچے ہیں، اگر تمہارے والدین ہیں میرے بھی والدین ہیں، جس طرح تم دنیا میں آئے ہو میں بھی اسی طرح دنیا میں آیا ہوں، تمہارے ماں باپ ہیں میرے بھی ماں باپ ہیں، تمہارے رشتے ناتے ہیں میرے بھی رشتے ناتے ہیں، میں تمہارے جیسا بشر ہوں۔ قل انما انا بشر مثلکم، تمہارے ہی جیسا بشر ہوں۔ لیکن یہ عظمتیں، یہ عروج، یہ بلندیاں یہ کس وجہ سے ملی ہیں؟ یوحا الیہ، اللہ نے نبیوں کا امام بنایا، اللہ نے والی بطحا بنایا، اللہ نے نبی کو آسمانوں پہ بلا کے معراج کروایا، تمام نبیوں کا امام بنا کے مسجد اقصی میں امامت کبریٰ کی مہر لگائی۔ یہ ساری عظمتیں کس لیے ہیں؟ یوحا الیہ، ہوں تو تمہارے جیسا، عظمتیں ساری اس لیے ہیں کہ میرے اوپر قرآن نازل ہو گیا ہے۔ وَهَذَا کتاب، قرآن کہتا ہے
वहाज़ा किताबुन अंज़लनाहु मुबारकुन, यही वो किताब है कि जिसको अल्लाह ने आसमान से नाज़िल किया, बड़ी बरकतों वाला बना के नाज़िल किया। सारी बरकतें कुरान की वजह से हैं। कुरान है बरकतों का मंबा, कुरान है बरकतों का ख़जाना। बरकतें चाहते हो अपनी ज़िंदगी में, अपनी औलाद की उम्र में, अपने घर बार में, अपने कारोबार में बरकतें चाहते हो तो वो कुरान से मिलेंगी। इसीलिए नबी करीम ने कहा था, लोगों इक़राऊ सूरतिल बकरा, सूरह बकरा की तिलावत किया करो, फ़इन्न अख़ज़हा बरकतुन, क्योंकि ये जो सूरह बकरा है इसने अल्लाह की बरकतों को अपने अंदर जज़ब कर लिया है। सारी बरकतें कुरान में हैं। तो मैं आपके सामने मुबारक देने के लिए खड़ा हुआ हूँ। मुबारकबाद के मुस्तहक हैं वो वालिदैन जिनके बच्चे कुरान पढ़ते हैं, दिन रात अल्लाह के कुरान की तिलावत करते हैं। मुबारकबाद के मुस्तहक हैं कि उनके बच्चे उस कुरान को पढ़ते हैं जो बरकतों का मंबा है। अल्लाह हम सब को कुरान से जोड़ दे, क्योंकि जो जो कुरान से जुड़ता है, जो जो कुरान से लगता है, अल्लाह उसे इज्जतें देता है, अल्लाह उसे उरूज देता है। मैं इन्हीं अल्फाज पे अपनी बात को मुकम्मल करता हूँ, कुरान से ही बरकतें हैं। अल्लाह हम सब को कुरान के साथ जुड़ जाने की तौफीक दे, कुरान के मुताबिक अपनी ज़िंदगियों को ढाल लेने की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। जनाब सदर असलम जट साहब, मोहतरम सलीम साहब, कारी अतीक साहब और मोअज़्ज़ीन इलाका, मैं कारी अतीक साहब की दरख्वास्त पर, बल्कि हुक्म पर, शफ़ीक साहब की हुक्म पर मैं यहाँ पर हाज़िर हुआ। मैं इंतहाई शुक्रगुज़ार हूँ कि इतनी अच्छी महफ़िल में उन्होंने मुझे मदऊ किया और सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बेहतरीन कॉन्फ्रेंस जो है वो आप लोगों ने यहाँ पर सजाई है। अल्लाह ताला मुंतज़मीन को अजर अज़ीम अता फ़रमाए और हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा पर चलने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। हज़रात मोहतरम, आज बच्चों को इनामात भी दिए जा रहे हैं और सीरत का प्रोग्राम भी है। वो बच्चे जिन्होंने कुरान पाक हिफ्ज़ की, जिन्होंने नाज़रा कुरान पाक ख़त्म किया है, उनके हवाले से भी ये तकरीब है। तो कारी साहब ने मुझे हुक्म किया था कि आप चंद बातें बच्चों के साथ, और उनके वालिदैन भी यहाँ पर ज़ाहिर है कि मौजूद होंगे उनके साथ, एक प्रोग्राम में बैठे थे। वहाँ पर एक साहब ये बात फरमा रहे थे कि मैंने पाकिस्तान में तकरीबन 600 के करीब ऐसे लोगों से मैं मिला हूँ कि जो बहुत आला तालीमी याफ्ता थे, और उनसे जब मैं बात की तो मैंने उनसे कहा कि बच्चों की तरबियत के हवाले से आप ये बताइए कि सबसे ज़्यादा आपकी ज़िंदगी में कौन सी शख्सियत का रोल है कि जिसने आपकी ज़िंदगी को बदल दिया और आप इस कदर बड़े ओहदे पर चले गए। तो दुनिया नहीं, पाकिस्तान के तकरीबन ये 600 के करीब लोग थे, एलीट क्लास के लोग थे, पढ़े लिखे लोग थे। तकरीबन सब ने ये बात कही कि अगर मेरी माँ मेरे इस किरदार के पीछे ना खड़ी होती तो मैं कभी भी इस मंजिल तक ना पहुंच पाता। तो वालदा का किरदार जो है वो सबसे आला है, और उसी वालदा को हम माँ के नाम से पुकारते हैं। और माँ यानी एक मीम जो है वो ये भी है कि हमारी तरबियत का आगाज़ जो है वो माँ से होता है, और जब ही बच्चा पैदा होता है फौरी तौर पे उसकी तरबियत शुरू हो जाती है। और ये तो साइंटिफिक स्टडी भी बताती है, यानी साइंस ने भी अब ये बातें प्रूव कर दी हैं कि अगर वालदा हमल के दौरान बच्चे को ज़्यादा से ज़्यादा कुरान पाक तिलावत करे तो बच्चा बहुत जल्दी कुरान पाक हिफ्ज़ कर लेता है। और एक सर्वे ये भी आया कि अमेरिका में यानी
والدہ کو انہوں نے جو ہے وہ میوزیکل انسٹرومنٹس کے ساتھ جو ہے نا وہ بچہ پیٹ میں تھا اور والدہ کو میوزیکل انسٹرومنٹس کے ساتھ جو ہے وہ اس کی تربیت کرنی شروع کر دی بچے کی، تو وہ بہت بڑا سنگر بن گیا، یعنی بہت بڑا یہ ڈھول بجانے والا یا ایک یہ سنگر یا ایسے آلات بجانے والا وہ بچہ بن گیا کہ جو میوزک میں استعمال ہوتے ہیں۔ تو پہلا میم جو ہے وہ ہماری ماں، جو کہ ہمارے بچوں کی مائیں ہیں، کہ جنہوں نے اپنے بچوں کو صبح سویرے اٹھاتی ہیں اور اپنے یہ مسجد میں بھیجتی ہیں تاکہ وہ ناظرہ قرآن پاک پڑھ سکیں، اور کچھ بچے حفظ بھی کر لیتے ہیں۔ اور اس کے بعد یہ ممبر ہے، یہ بھی میم سے شروع ہوتا ہے، جہاں پر ہمارا موقع نہیں ملتا ہمیں کہ ہم ہفتے میں کبھی کہیں اور کوئی اس طرح کے پروگرام میں شرکت کر لیں، لیکن جمعہ کے دن تمام لوگ نہا دھو کے خوشبو لگا کے مسجد میں ضرور آ جاتے ہیں اور وہ علماء حضرات کی باتیں سنتے ہیں۔ تو علماء حضرات وہ اگر حق ادا کریں اس ممبر کا، تو ایک سوسائٹی میں ایک حالات بہتری کی طرف جانا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو بہت سارے دیہات ایسے ہیں کہ جہاں پر جو ہے وہ ایک ممبر سے ایک ایسی آوازیں توانا قسم کی اٹھتی ہیں کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس دین کو سیکھ کر جو ہے وہ پوری دنیا میں اس کے ابلاغ کے لیے نکل پڑتے ہیں۔ تو ایک میم جو ہے وہ ممبر ہے، اور ایک میم جو ہے وہ معلم ہے، کہ استاد کی یہ اہمیت ہے اس زندگی میں کہ ہر بچہ جو ہے وہ اس کو کوئی نہ کوئی مینٹور، مربی یا استاد چاہیے، بغیر استاد کے کچھ نہیں ہوتا۔ دیکھیں میں کہوں نا کہ یار جھوٹ نہیں بولنا چاہیے، یہ غیبت نہیں کرنی چاہیے، غصہ بہت جلدی لوگوں کو آ جاتا ہے، غصہ نہیں کرنا چاہیے۔ تو اگر آپ سے میں یہ بات پوچھوں کہ یار اگر پوری دنیا کی آبادی 7 ارب ہے تو کتنے لوگ ایسے ہیں کہ یہ بات جانتے ہیں کہ جھوٹ نہیں بولنا چاہیے؟ آپ کہیں گے جی 7 ارب کے 7 ارب ہی جانتے ہیں جھوٹ نہیں بولنا چاہیے، 7 ارب کے 7 ارب ہی جانتے ہیں کہ غیبت نہیں کرنی چاہیے۔ کم از کم مسلمانوں کا تو اس کے اوپر ایمان ہے، اور قرآن میں یہ بات درج ہے کہ جو ہے وہ غیبت نہ کرو۔ کون ہے جو تم میں سے اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانا پسند کرے؟ تو اس لیے یعنی اگلا یعنی میم جو ہے وہ معلم ہے، اور معلم سے جو تعلیم ہم حاصل کرتے ہیں وہ گھروں میں بھی ہمیں پتہ چل جاتی ہے کہ یہ کتابوں میں یہ بات لکھی ہے، لیکن جو استاد محترم نے اسکول میں بتا دینی ہے نا بات، وہ اس کا کوئی متبادل نہیں ہے۔ اس لیے اپنے اساتذہ کو، بچوں سے خاص طور پہ درخواست ہے کہ وہ اپنے اساتذہ کا جتنا احترام کریں گے اتنی ہی زیادہ جو ہے وہ عزت اور احترام جو ہے وہ اس کے خود مستحق بنیں گے جب وہ اپنی زندگی پریکٹیکل لائف میں کبھی آئیں گے۔ اور اسی طرح میں بڑوں سے بھی یہ درخواست کرتا ہوں کہ جب آپ نے کسی بندے کو اپنی تربیت کے زون میں لے کے آنا ہے نا، اس کے لیے آپ کو 2-3 چیزیں بڑی ضروری ہیں۔ آپ کسی بندے کی تربیت کرنا چاہتے ہیں سلیم صاحب، 3-4 چیزیں ضروری ہیں، اگر وہ نہیں کرتے تو تربیت کوئی نہیں ہونی۔ اس میں پہلی بات یہ ہے کہ آپ جس بندے کی تربیت کرنا چاہتے ہیں آپ اس کی باتوں کو بہت جلدی درگزر کرنے والے بن جائیں، کہ اگر اس کی بات کوئی غصہ بھی آپ کو دلا رہی ہے تو آپ اس کے اوپر بہت جلدی غصہ نہ کریں، اس کے اوپر اس کو درگزر کریں، اس کے ساتھ معافی والا معاملہ رکھیں۔ جس کی بھی آپ نے تربیت کرنی ہے اس کے نتیجے میں آپ کو ایک خوشی محسوس ہوگی، یعنی آپ کا دل خوش ہونا شروع ہو جائے گا، اندر سے بھی آپ کا دل خوش ہوگا اور چہرے پہ بھی مسکراہٹ آئے گی۔ یعنی درگزر کیا، چہرے پہ مسکراہٹ آئی، دوسرا درجہ۔ تیسرا درجہ یہ ہے کہ آپ سے یعنی آپ کی خوشی کو دیکھ کر وہ آپ کے ساتھ اس کا ایک تعلق بن جائے گا۔ ریلیشن شپ جو ہے وہ تب بنتا ہے جب آپ اس کے ساتھ خوش مزاجی سے پیش آتے ہیں، ٹھیک ہو گیا؟ اور پھر اس کی بات وہ آپ کی بات سننے کے لیے تیار ہوتا ہے۔ یہ بات آپ اپنی بیوی کے ساتھ اپلائی کر لیں تو وہاں پر آپ کو فائدہ ہوگا۔ اگر آپ اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے سکے بچوں کے ساتھ اپلائی کر لیں، اپنے محلے میں لوگوں کے ساتھ اپلائی کر لیں، اپنے معاشرے میں اپلائی کر لیں، اساتذہ اپنے اسٹوڈنٹس کے ساتھ اپلائی کر لیں، تو یہ جو ہے یہ فائدہ جو ہے ان کو آپ وہ یعنی آپ اس کے ثمرات سمیٹنا شروع کر دیں گے۔ پہلی بات درگزر کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ آپ اگلا بات میں نے کیا بتائی؟ ہاں، آپ
خوش ہو جائیں گے, آپ کو اندر سے خوشی ملے گی, آپ خوش اخلاق ہو جائیں گے, آپ کے اندر سے بھی اور باہر سے بھی خوشیاں ٹپکیں گی, آپ کے چہرے پہ والد اور والدہ اگر آپس میں لڑتے رہیں گے بچے بھی لڑیں گے. اور تیسری چیز جو ہے وہ کیا ہوگا, آپ کے اپنے بچوں سے تعلقات ٹھیک نہیں ہے. بچہ والد صاحب گھر میں آتے ہیں, بچہ کمرہ چینج کر جاتا ہے, دیکھا ہے ایسے, ہم نے تو بہت دیکھا ہے. بچہ کہتا یار ابا جی آ گئے ہوں, انہوں نے اتنے میرے ڈانگ سوٹا کر دینا, مینوں کسی اور کمرے میں میں کتے اور چلا جانا, اور وہ اس کمرے میں جا کے لیپ ٹاپ دیکھ رہا ہے یا موبائل پہ بیٹھا ہوا گیمیں کھیل رہا ہے. والد صاحب کو سکون ہو گیا کہ یار پرے پرے ہو جاؤ, میرے نیڑے ہوں کوئی نہ لگے, میں تو تھکیا ہاریا آیا ہوں. تو یہ چیز جو ہے وہ تعلق آپ کا اس سے بنا نہیں, آپ اس کی تربیت کو کیسے, تربیت آپ کی اس کی کیسے کریں گے؟ تو تربیت کرنے کے لیے آپ کو یہ کام کرنا پڑے گا کہ آپ کو بچوں کو بھی درگزر کرنا پڑے گا, بیوی کی باتیں بھی درگزر کرنی پڑیں گی, اسی سے آپ خوش اخلاق بنیں گے. اور تیسرا جو ہے وہ آپ اس کے ساتھ جو ہے وہ آپ کے اندر جو ہے وہ ان کے ساتھ ایک تعلق بنے گا. تعلق کے بعد آپ کی تربیت ہوگی, اس کی تربیت اس سے پہلے نہیں ہو سکتی. اور پھر اگلا جو بہت زیادہ آج کل میم ہے وہ میڈیا ہے, جو ہماری تربیت کر رہا ہے, بدقسمتی سے نہیں کر رہا. تو میڈیا کی جو ہے وہ جو میڈیا وار ہے اس کے اندر خیر کا مادہ رکھنے والے, خیر کا ایلیمنٹ رکھنے والے لوگوں کی شدت سے ضرورت ہے کہ ایسے لوگ جو ہے وہ میڈیا کا استعمال زیادہ کریں, جو قرآن و سنت کے مطابق اپنی زندگیوں کو سنوارنے کے اوپر جو ہے وہ تکیہ کیے بیٹھے ہیں. جو ممبر و محراب کے ساتھ منسلک لوگ ہیں, جو دین کو اپنا اوڑھنا بچھونا سمجھتے ہیں, ان لوگوں کو ضرورت ہے کہ وہ اس بڑے مقصد کے لیے پوری کی پوری انسانیت تک نیکی کا پیغام پہنچانے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں, اور اس کے لیے میڈیا کا مثبت استعمال کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بات آپ لوگ یاد رکھیں کہ جب تک جو ہے وہ ایک اچھے طریقے سے, یعنی آپ کے اندر, آپ کے بچے کے اندر, اگر آپ چاہتے ہیں ان بچوں کے اندر کہ جنہوں نے ابھی قرآن کا حفظ کیا ہے, اگر آپ چاہتے ہیں کہ ان کے اندر کوئی کانفیڈنس ڈیولپ ہو جائے, کانفیڈنس آ جائے, حضرت علامہ صاحب آ رہے ہیں, ان کا اعلان کر دیں, آ جائیں, اعلان کر دیں نا. یعنی ہمارے اندر, ہمارے بچوں کے اندر اگر کانفیڈنس نہیں ہے تو یقیناً جو ہے وہ کوئی معاشرے میں تبدیلی کے لیے کوئی کام نہیں کر سکتے. ان کو ایک بہترین کانفیڈنس کے لیے ان کے اندر ایک تبدیلی لانی پڑے گی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. شیخ بیٹھو, تشریف رکھو. السلام علیکم. تو میں عرض کر رہا تھا کہ بچوں کے اندر اگر آپ تبدیلی کے خواہاں ہیں تو آپ کو بچوں کے اندر ایک کانفیڈنس ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے, ان کو پر اعتماد بنانے کی ضرورت ہے. ایک پر اعتماد بچہ اسی وقت معاشرے میں اپنا کردار ادا کر سکتا ہے اگر اس کے اندر اعتماد ہوگا. اعتماد اس وقت ہوگا کہ جب اس کے ساتھ آپ محبت کریں گے, آپ اس کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیں گے, اور آپ اس کے ساتھ اچھا تعلق بنائیں گے. اسی کے نتیجے میں تربیت ہوگی, اور اسی کے نتیجے میں انشاءاللہ معاشرے میں تبدیلی آئے گی. میں آپ لوگوں کا ایک دفعہ پھر شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے, قاری شفیق صاحب نے مجھے یہاں پر مدعو کیا, اور آپ لوگوں نے مجھے بڑی یکسوئی کے ساتھ جو ہے وہ میری باتوں کو سنا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے بچوں کے ساتھ, اپنے گھر والوں کے ساتھ سب سے پہلے ایک نرم گوشہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے, جو کہ ہمارے اندر جو ہے وہ نہیں, جس کا بہت زیادہ فقدان پایا جاتا ہے. اور اسی لیے سوسائٹی میں ہمارے بچے جو ہیں وہ ایک عدم برداشت کا اور اخلاق کی گراوٹ کا شکار ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو کچھ میں نے کہا ہے اور جو کچھ آپ لوگوں نے سنا ہے اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. کی مسئلہ ہے؟
مشکور ہوں میں ڈاکٹر عطاء اللہ حمید صاحب کا، انہوں نے قیمتی ٹائم نکالا، ہمارے آواز پہ لبیک کہا، بچوں کو نصیحتیں کی، ہم بے حد ان کے مشکور ہیں۔ اللہ پاک ان کے علم میں عمل میں اضافہ فرمائے۔ اب انعامات کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ انعامات والے بچے آگے آ جائیں جلدی جلدی۔ انعامات والے بچے آ گئے، حاجی مقصود صاحب بھی آ جاؤ، چودھری عبدالغفور صاحب۔ ہاں جی بچوں تشریف رکھو، خاموش ہو جاؤ، عورتاں بھی خاموش ہو جان۔ زہیب جبار فوجی لیاقت صاحب دا پوترا، جلدی جلدی آؤ۔ میں التماس کرتا ہوں چودھری عبدالغفور صاحب، حاجی مقصود صاحب کو، ان کے ساتھ ہیں میاں محمد سلیم صاحب، زہیب جبار، عمیر شہزاد، چودھری عمر شاہ سادہ پوترا عمیر شہزاد، چہرہ ادھر کرو بھی، پھول نہیں سٹے، بچے کدھر گئے؟ پھول نہیں سٹے ختم ہو گیا؟ اچھا تصویر کھچا لو، یہ اخبار تے آنیاں تصویراں چنگی طرح کھچاؤ، کوئی بچوں اخبار تے آنیاں، ماشاءاللہ مبارک ہو۔ راجہ ویس سمجد، راجہ ویس سمجد، جلدی جلدی بھی۔ رانا طلحہ اصغر، رانا طلحہ اصغر، بچوں تصویر دے ڈاٹ، چلو اب میں چودھری صاحب کے معاون ہوں گے قاری اکبر اسد صاحب، راجہ سمیع اسلم، راجہ سمیع اسلم، راجہ سمیع اسلم، اسامہ شفیق، چودھری شفیق سادہ صاحب، اسامہ شفیق، تصویر کھچاؤ بھائی، صحیح صحیح کھچاؤ۔ اب میں ملتمس ہوں فخر گوجرا جناب حافظ اسلم جٹ صاحب، راجہ اسد قطب دین، چودھری بشیر صاحب دا دوتا اسد قطب دین، راجہ عمران، راجہ عمران سلیم، راجہ عمران سلیم، ہاں جی اب میں دعوت دیتا ہوں مولانا وقاص صاحب، رانا عثمان صاحب تشریف لے آئیں۔ عبدالرحمان حق نواز، عبدالرحمان حق نواز ساڈا گوانڈی نہیں آیا، عبدالرحمان حق نواز جلدی آ جاؤ۔ مہد عتیق، حافظ غلام محمد سارا بھتیجا، مہد عتیق، رانا صاحب، ہاں جی وقاص صاحب نے سلام، وقاص صاحب ادھر آؤ، ساما تو لے لا، ہاں جی
اب میں ملتمس ہوں سلفی صاحب آؤں گے ادھر رکو صاحب ایسو ادھر تھوڑا پیچھے اب میں اس سے بڑے انعامات دینے کے لیے خصوصی دعوت دیتا ہوں جو امیر جو میرے شاگرد میرے ساتھ پڑھاتے ہیں 6 سال سے اور بغیر لالچ کے، ان کی بڑی کاوش ہے کہ انہوں نے بچوں کو پڑھایا، اب تک 90 بچے قرآن پڑھ چکے ہیں۔ دے دو آج 12 نہیں سے نا۔ اب میں امیروں کو دعوت دیتا ہوں، سمران خلیل سینئر امیر سمران خلیل، وہ میران دیں۔ اب میں ملتمس ہوں ڈاکٹر عطا اللہ حمید صاحب، امیدوار حلقہ NA 111، اللہ ان کو کامیاب فرمائے۔ ڈاکٹر عطا اللہ حمید صاحب، میاں محمد سلیم صاحب، زبیر اصغر جو ہمارے دوسرے نائب امیر وہ بھی آ جائیں۔ اور دوسرا امیر حافظ زبیر اصغر، ماشاء اللہ کو 2 ہے گے 500 ادھر آ جاؤ بیٹا، ہاں ادھر آئے۔ تصویر کھینچ لیں، چلو بس ٹھیک ہے۔ چلو ہمارا ایک شعبہ ہے ویلفیئر کا، وہ گوجرا کی طرف سے ان کے لیے کچھ حوصلہ افزائی ہے، بعد میں انعامات دیں گے۔ حفصہ پہنچنے والے ہیں فیصل آباد سے، لالا بیت الرحمان جو اللہ کی رضا کے لیے قبریں کھودتے ہیں، اللہ کی رضا کے لیے بغیر لالچ کے، غریب مر جائے امیر مر جائے، اللہ کی رضا کے لیے یہ قبریں کھودتے ہیں اور دفناتے ہیں۔ یہ رفاع عامہ کا کام ان کو بڑا پسند ہے، ویلفیئر کو، ان کے لیے نام ہے۔ لالا بیت الرحمان آ جاؤ۔ دوسرا کون ہے؟ یاسر، تاڑی نہیں لگانی۔ ویلفیئر کا کام بھی کرنا چاہیے، رفاع عامہ کا۔ فوت ہو جاتا ہے تو امیر کوئی نہیں جاتا، لوگ کہتے ہیں جی میں دعوت ولیمہ پہ نہیں بلایا، ہم نے نہیں جانا، دیکھ لو استاد جی دیکھ۔ یاسر دوسرا یاسر، محمد یاسر، اس میں ڈال یاسر ہیں کہ شفقت یاسر ہے، یار جلدی آ یاسر، قاری صاحب دا کتاب ہونے والا۔ رفاع عامہ دے بھی کام کرنے چاہیے، غریباں دی خدمت ہے، ساڈی مسجد دا ایک شعبہ اسپیشل۔ جنازیاں تے جایا کرو، کفن دفن دا انتظام کرا کرو، تعاون کرا کرو لالا صاحب نال۔ ایک میرا نام کہندے دینا چوری شفیق صاحب، جنہیں کو دینا کوئی پابندی نہیں ہے۔ ڈاکٹر صاحب تشریف فرما۔ اسلم جٹ صاحب اور قاری صاحب نے میری طرفوں نام دین، اسلم جٹ صاحب۔ آؤ جی اسلم صاحب۔ قاری صاحب نے سوٹ میرے لو، میرا پوترا قرآن پڑھیا۔ 1000 روپیہ ساڈے لو۔ آج مٹھائی کا ڈبا آج قاری صاحب نے ਇਹਦੇ ਤੇ ਰੱਖਿਓ ਸਭ 1000 روپیہ بھی 1000 روپیہ مٹھائی کا ڈبا کپڑے کا جوڑا، قاری صاحب کی خدمت کی، پوترا میرا پڑھیا۔ ਲੈ ਆਓ ਇੱਕ ਮੈਂ ਵੀ ਰੱਖਦਾ ਜੀ। چلو 2000 میرے لو استاد۔ ماشاء اللہ ماشاء 2000 اللہ۔ روپیہ جی چوری صاحب دی طرفوں استادانی خدمت ہے۔ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਜਿਹਨੇ ਹੋਰ ਖਿਦਮਤ ਕਰਨੀ ਹੋਰ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦਾ। ہاں اور بھی یہ کارنیاں کر لو۔ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ قاری صاحب میرے بچ پھر پایو ਇਹ ਕੱਢ ਕੇ ਨਾ ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਜੇਜ پیسے چک لو بچے پا دو اتنے۔ عبد المنان جنہیں سب تو زیادہ جلسے دا تعاون کیتا، تقریباً 20,000 دے قریب۔ عبد الحنان آپ آئے ہوئی چوری شفیق دا صاحب زیادہ۔ یہ بچی پہنے اتنے رکھ دیے۔
ਅਬਦੁਲ ਹਨਾਨ ਨੇ ਤਕਰੀਬਨ 20,000 ਰੁਪਇਆ ਸਾਰੇ ਬੱਚਿਆਂ 'ਚ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਾਮਨ ਕੀਤਾ। लो जी कारी साहब किसी का बच्चा थोड़ा अब्दुल हन्नान डॉक्टर साहब से नाम हासिल करें। ठीक है, बहुत शुक्रिया। खाना नाम ले लो अपना, नाम ले लो, बुजुर्गां नूं सलाम कहना ही, सलाम ले, चलो ठीक। कारी साहब का बच्चा है तो फल लो नाम कोई नहीं, टेंशन नहीं लेनी। ये 40 स्पीकर में फड़ा देना तो तू ले जा, तेरा सर गया। ले जाओ। तकरीर शुरू करें। हाँ जी, अब बिला ताखीर खिताब के लिए दावत देता हूँ कारी अल कुरान कारी अकबर असद साहब। आप चूनिया बड़ा ही प्यारा खिताब फरमाएंगे। आराम नाल बैठना, इंशाअल्लाह मेहमान नवाजी भी होगी। नाराए तकबीर, नाराए तकबीर। हजरत मौलाना कारी अकबर असद साहेब, हजरत मौलाना कारी अकबर असद साहेब